تلاوت کے تین اہم فائدے، نمبر ایک دل کا زنگ دور ہوتا ہے، نمبر دو اللہ تعالی کی محبت میں ترقی ہوتی ہے، نمبر تین ہر ہر حرف کے پڑھنے پر دس دس نیکیاں ملتی ہیں بلا سمجھے پڑھنے پر بھی۔ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ یا دونوں باتیں ہیں، تلاوت کے دو اہم آداب، نمبر ایک پڑھنے والا دل میں یہ خیال کرے کہ اللہ رب العزت کا حکم ہے کہ سناؤ کیسا پڑھتے ہو، نمبر دو سننے والے دل میں یہ خیال کرے کہ احکم الحاکمین اور محسن اعظم کا کلام پاک پڑھا جا رہا ہے، اس لیے انتہائی عظمت و محبت کے ساتھ سننا چاہیے۔
Yeah.